السلام علیکم دوستو، امید ہے سب دوست خیر و خیریت سے ہوں گے۔ ریاض حسین بات کر رہا ہوں بسم اللہ گوڈ فارم ڈیرا غازی خان سے۔ تو ماشاءاللہ میرے بھائی، آج میں آپ کو دکھا رہا ہوں دو تین قسمی لاٹیں اس ویڈیو میں۔ یہ ٹیڈی بکریاں میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ تو ویسے بھی فار سیل ہیں، اس کا ریٹ بھی ہوگا، اور اس کے بعد یہ دکھاؤں گا کہ ٹیڈی بکریوں کی خوراک کیا ہے۔ اب تو اس موسم میں کس طرح کی خوراک دینی چاہیے، خوراک بھی آپ کو دکھاؤں گا ان کی، جو یہ کھاتی ہیں اور کیا کھاتی ہیں، اور کھلا کے بھی دکھاؤں گا۔ اور اس کے بعد میں دکھاؤں گا آپ کو یہ پیور راجن پوری بکریاں، گبن بکریاں، اور بیتل بکری بھی ساتھ ہے، وہ بھی گبن ہے، وہ بھی آپ کو میں لاسٹ میں دکھاؤں گا۔ ریٹ دونوں کا اس ویڈیو میں، سب ٹیڈی بکریوں کا بھی اور بیتل اور راجن پوری بکریوں کا بھی اس ویڈیو میں ہوگا، اور ٹیڈی بکریوں کی میں خوراک کے متعلق جو ویڈیو میں نے آپ کو دکھانی ہے وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا، کیونکہ یہ خوراک کھاتی ہوئی آپ کے سامنے نظر آئیں گی۔ جیسے خوراک ڈالتے ہیں ان کو، وہ کھا رہی ہیں، تو آپ کیا، یعنی کہ دسمبر میں یا تو جنوری فروری میں کیا خوراک دینی چاہیے، یہ میں نے اس لیے ویڈیو بنائی ہے۔ اور آپ بکریاں دیکھیں ماشاءاللہ میرے بھائی، یہ خوبصورت اور زبردست بکریاں ہیں ساری۔ یہ 19 بکریاں ہیں ٹیڈی، اور جس میں 10 سے 11 بکریاں گبن ہیں، اور باقی بکریاں نئی کراس ہو چکی ہیں، مثال کے طور پہ ابھی کراس ہوئی ہیں، یعنی کہ 10-12 دن کی ابھی کراس ہوئی ہیں۔ تو جس بھائی کو بھی چاہیے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہمارے رابطہ نمبر سکرین کے اوپر موجود ہیں، ان نمبروں پہ آپ ہمیں واٹس اپ بھی کر سکتے ہیں اور کال بھی کر سکتے ہیں۔ تو دیکھ لیں ماشاءاللہ، یہ بکری میں آپ کو دکھا رہا ہوں بغیر سینگوں کے، ٹیڈی تو ہے لیکن بڑی ٹیڈی ہے۔ اور یہ دیکھیں، یہ ساری بکریاں ایک دوسرے سے اچھی ہیں، قیمت ان کی بہت کم ہے، جس کو بھی چاہیے تو رابطہ کر سکتا ہے۔ اور میرے بھائی، اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے اور پسند آئے میری ویڈیو، تو میری ویڈیو کو صرف لائک کر دینا۔ لائک کرنے سے آپ کا کوئی خرچہ نہیں لگے گا، صرف ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ اور دوسری بات، اگر آپ میرے چینل پہ نئے آئے ہیں تو میرے یوٹیوب چینل بسم اللہ گوڈ فارم کو سبسکرائب کر لینا، ساتھ ہی بیل کے بٹن کو پریس کر دینا، تاکہ میری اس طرح مزیدار ویڈیو آپ کو ہر روز کی ملتی رہے۔ تو ماشاءاللہ میرے بھائی، یہ جو چیزیں میں آپ کو دکھا رہا ہوں انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئیں گی، کیونکہ بکریاں میری تو وی آئی پی ہوتی ہیں ہمیشہ، ان کے ریٹ بھی بہت کم ہوتے ہیں۔ یہ جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ ساری بکریاں اچھی، صحت مند اور خوبصورت ہیں، ہر بکری ایک دوسرے سے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں، اس طرح میں نے واضح واضح کر کے آپ کو ہر طرح کے جانور دکھانے ہیں، اور بھی کھڑے ہیں میرے پاس، کاموری کھڑی ہیں، اور راجن پوری بکریاں اور پٹھے بھی کھڑی ہیں، تو مثال بکرے بریڈر بھی کھڑے ہیں۔ جس طرح کے آپ کو چاہیے ویسے جانور ہم سے ملیں گے، وہ بھی مناسب ریٹ پہ۔ تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں، چلا پھر آ کے بھی میں آپ کو دکھا رہا ہوں بکریاں، خوبصورتی دیکھیں آپ بکریوں کی، ساری بکریاں ایک دوسرے سے زیادہ اچھی اور خوبصورت ہے میرے بھائی۔ جس میرے دوست کو، بھائی کو چاہیے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں، یہ بھی دوست آئے ہوئے ہیں لینے کے لیے، یہ انہوں نے اور جانور ہم سے لیے ہیں، راجن پوری جانور لیے ہیں انہوں نے، تو یہ وزٹ کر رہے تھے کہ بکریاں ہم نے دیکھنی ہے، یہ سامنے کھڑے ہیں میرے دوست، یہ آئے ہیں۔ تو میرے بھائی، اچھی چیز ہمارے پاس دستیاب ہوتی ہے۔ لوکیشن میری جو ہے نا، بسم اللہ گوڈ فارم کی ڈیرا غازی خان ہے، جنوبی پنجاب کا مشہور ترین فارم ہے۔ الحمدللہ پورے پاکستان میں ہمارا فارم کا نام بھی مشہور ہے، اور چیزیں بھی ہماری وی آئی پی ہیں، اچھی چیزیں دیتے ہیں میرے بھائی۔ اگر آپ کارگو کے لیے آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں آرڈر کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ یہاں آنا چاہتے ہیں تو آپ آ سکتے ہیں۔ میرے فارم کی لوکیشن جو ہے بسم اللہ گوڈ فارم ڈیرا غازی خان، بائی پاس چوک، جامپور روڈ، مشہور ہے۔ تو الحمدللہ جس طرح کے بھی جانور یہاں آ کے آپ دیکھیں، جس طرح کے بھی آپ کو چاہیے ویسے ملیں گے۔ یہ ٹیڈی بکریاں میں آپ کو جو دکھا رہا ہوں، یہ چلا پھرا کے، یہ اسی لیے دکھا رہا ہوں کہ میرے دوست کچھ کہتے ہیں نا کہ ریاض بھائی بکریاں کھڑی ہیں تو آپ دکھا رہے ہو، چلا پھرا کے بھی دکھاؤ، گھما پھرا کے دکھاؤ، اس لیے میں ان کو چلا پھرا کے آپ کو دکھا رہا ہوں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں، اور ان کی خوراک جو ہوگی، یہ خوراک کھاتی ہوئی میں دکھاؤں گا کہ کس طرح یہ خوراک کھا رہی ہیں۔ ویڈیو آپ نے مکمل دیکھنی ہے میرے بھائی، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ کیا کیا اس ویڈیو میں ہے، کس طرح کی میں نے ویڈیو بنائی ہے۔ انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا میری ویڈیو دیکھ کر۔ تو آپ نے مجھے کال کرنی ہے، کسی قسم کا کوئی، اگر آپ کو ان کے متعلق کوئی مشورہ چاہیے تو آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں، رابطہ نمبر سکرین کے اوپر سامنے کھڑے ہیں میرے بھائی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، ہر بکری ایک دوسرے سے اچھی ہے،
ٹوٹل بکریاں یہ 19 ہے، 19 بکریاں ہیں، اور چیزیں بھی کوالٹی والی. یہ دیکھیں یہ گبن ہے ساری، دیکھ لیں آپ، دیکھ سکتے ہیں میرے بھائی. میرے پاس ہر طرح کے جانور ویسے بھی موجود ہیں. اگر آپ کو قربانی کے لیے 2021 کی قربانی کے لیے بکرے چاہیے تو وہ بھی اویلیبل ہیں، اور اگر آپ کو مندرے چاہیے وہ بھی اویلیبل ہیں، اور اگر آپ کو ٹیڈی بکریاں، مکھی چینی بکریاں، راجن پوری بکریاں چاہیے وہ بھی موجود ہیں. بیتل ابلک میں چاہیے، شیرا پرنٹ میں چاہیے وہ بھی موجود ہیں. میرے بھائی ان کو میں باڑے کے اندر کھڑا کے اور باہر نکال کے بھی دکھاؤں گا تاکہ آپ اس پر بھی واضح واضح دیکھ سکیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یہ دیکھیں بھجن، یہ میں باڑے کے اندر لے جا کے آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ اب باہر بھی نکالوں گا، پھر بھی باڑے کے اندر ڈالیں گے ان کو، وہ بھی آپ دیکھیں. ماشاء اللہ یہ دیکھیں، یہ ماشاء اللہ آپ باہر نکال رہے ہیں. پھر یہ گھاس کھائیں گی اور جو خوراک اپنی کھائیں گی وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. ماشاء اللہ یہ دیکھیں، یہ طریقہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح آپ نے خوراک ڈالنی ہے اور کس طرح آپ نے ان کو رکھنا ہے، کس طرح کھڑانا ہے باڑے کے اندر، وہ بھی آپ دیکھیں. کچھ لوگ باندھ کے کھڑاتے ہیں، ماشاء اللہ یہ دیکھیں، کچھ لوگ باندھ کے کھڑاتے ہیں، وہ بھی آپ کو پتہ چلے گا کہ کس طرح بکریوں کو کھڑانا چاہیے. میں یہ دکھا رہا ہوں آپ باڑے کے اندر جا کے. ماشاء اللہ یہ دیکھیں، یہ کھا رہی ہیں خوراک. ان کو کیا کیا، برسیم کے پٹھے ہم نے کاٹتے ہیں. جیسے یہ دیکھیں یہ برسیم ہے، اور اس کے پٹھے جو ہے نا کاٹ کے کتر کے تو ان کے آگے ڈالتے ہیں. اسی طرح کی کھرلیاں ہونی چاہیے میرے بھائی، جس طرح یہ لائن میں کھڑ سکیں. یعنی کہ ویسے اگر آپ کے پاس 40 بکری ہے، 40 بکری ہے تو اس طرح کی 4 کھرلیاں آپ رکھ لیں، جس میں 10 بکریاں آسانی کے ساتھ چارہ کھا سکتی ہیں. تو یہ 40 بکریوں کے لیے 4 کھرلیاں، 20 بکریوں کے لیے 2 کھرلیاں کافی ہوتی ہیں. تو یہ دیکھیں لائن میں لا کے یہ چارہ کھا رہی ہیں، اس کو باندھنے کی ضرورت بھی نہیں پڑتی. اور اگر آپ ان کے اوپر ایک دوبارہ ایک پٹیاں لگوا دیں تو وہ بھی لگوا سکتے ہیں، ورنہ یہی ٹھیک ہے میرے بھائی. اسی طرح ہم جو ہے نا ان کو چارہ ڈالتے ہیں. یہ دیکھیں آپ کے سامنے بڑے شوق سے کھا رہی ہیں، کیونکہ میرے کچھ دوست کہتے ہیں یار ہم کچھ ڈالتے ہیں بکریاں موٹی تازی نہیں ہوتی. یہ میرے دوست آپ کے سامنے یہ کھا رہی ہیں. ماشاءاللہ یہ دیکھیں کہ کس طرح شوق سے کھا رہی ہیں. اور گبن بکریاں قیمت جو ہے نا ان کی بہت کم ہے. آج پوری ویڈیو میں نے دی ہے، دیکھیں پوری ویڈیو میں نے آپ کو اسی طریقے کی بنا کے دکھائی ہے، چلا پھرا کے گھما پھرا کے بکریاں دکھائی ہیں اور کھڑا کے بھی دکھائی ہیں، اور چارہ کھاتی ہوئی بھی یہ چارہ ڈالیں ہیں برسیم کا. اس کے اندر تھوڑا سا بھوسا مکس کر دیں، تھوڑا سا بس، باقی یہ برسیم کا چارہ ہو پٹھے کتر کے تھوڑا سا بھوسا. یہ اب ان کی خوراک ہے. اب دیکھیں گبن بکریاں، ماشاء اللہ یہ دیکھیں، یہ ہے میرے دوست گبن بکریاں راجن پوری. یہ 8 بکریاں ہیں اور ایک بیتل بکری ہے، یعنی ٹوٹل 9 بکریاں ہیں. یہ بھی میرے جس بھائی کو چاہیے تو وہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے. رابطہ نمبر میرے سکرین کے اوپر موجود کھڑے ہوئے ہیں. یہ دوست جو آئے ہوئے ہیں ساتھ کھڑے ہیں 2 آدمی، انہوں نے مجھ سے راجن پوری پٹھے خریدے ہیں مجھ سے، تو وہ بھی لوڈ کریں گے، وہ بھی میں گنتی کے ساتھ ویڈیو لوڈ کروں گا چینل اپنے پہ. تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں میرے بھائی، اچھی چیزیں میرے پاس ہر ٹائم دستیاب ہوتی ہیں. آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں تو آ بھی سکتے ہیں یہاں میرے بھائی. جس طرح کے جانور آپ کو چاہیے ویسے ملیں گے. بسم اللہ گوڈ فارم ڈیرہ غازی خان. تو یہ دیکھیں بیتل بکری ہے، چہرہ فیس دیکھیں اس کا ماشاءاللہ. اور یہ گبن بکریاں، ان کے حوانے بھی ماشاءاللہ صاف ستھرے، بالکل نہ کسی کے حوانے پہ دانے وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے، بالکل صاف حوانے ہیں. یہ دیکھیں یہ لاٹ ہے پوری 9 بکریوں کی، ایک بیتل 8 جو ہے نا راجن پوری گبن بکریاں ہیں، اور باقی بکریاں جو ہے نا ٹوٹل ساری ونٹوال گبن ہیں. یہ ماشاءاللہ یہ دیکھیں زبردست بکریاں، خوبصورت اور وی آئی پی. صرف 8 بکریاں، ریٹ بھی ان کے بہت کم ہے میرے بھائی، بہت کم ریٹ ہے. آج میں چلو آپ کو ریٹ بھی بتا دیتا ہوں ان کے، کیونکہ اچھی چیزیں ریٹ کم صرف بسم اللہ گوڈ فارم ہی دے سکتا ہے آپ کو. ماشاءاللہ یہ دیکھیں. تو آج میں آپ کو ریٹ بتا دوں میرے بھائی، جو ٹیڈی بکریاں آپ نے دیکھی ہیں ان کا ریٹ ہے 15,500 روپے. ریٹ میرے فائنل ہوتے ہیں، یہ دوسری بات نہیں ہوتی. 15,500 کے حساب سے ٹیڈی بکریاں ملیں گی آپ کو. اور یہ جو
بکریاں ہیں گبن تیار بکریاں، ان کا پٹھا جو ہے نا وہ ہے 50,000 روپے پٹھا۔ یہ راجن پوری بکریوں کا، اور بیتل بھی ساتھ ہے ماشاءاللہ۔ بیتل کا 45,000 ہے، باقی کا 50,000 روپے پٹھے کے حساب سے۔ تو ٹھیک ہے میرے بھائی، نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے تو انشاءاللہ۔ تو جس بھائی نے کال کرنی ہے تو رابطہ نمبر اسکرین کے اوپر موجود ہے۔ السلام علیکم، جزاک اللہ۔